احتجاجی ریلی سے امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا خطاب. کہتے ہیں بلاول بھٹو چاہتے ہیں کہ وزیر اعظم اپنی ہی قوم سے ٹکرائیں، وہ عمران خان سے انتقام لینا چاہتے ہیں. بلاول یہی چاہتا ہے کہ عمران خان قدم بڑھائیں اپنی قوم سے، اپنے پاکستان کے محب وطن عوام سے لڑے اور نفرت کا نشان بن جائے اور عبرت کا نشان بن جائے. اس لیے بلاول کی یہ بات کہ قدم بڑھاؤ عمران خان، ہم تمہارے ساتھ ہیں، وہ انتقام لینا چاہتے ہیں. امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ عمران خان 22 کروڑ عوام کے وزیر اعظم ہیں، انہیں اپنا طرز عمل اور لہجہ درست کرنا چاہیے. وزیر اعظم اپنی ہی قوم کو دھمکیاں دے رہے ہیں. آج آپ ایک ذمہ دار آدمی ہے، آج آپ 22 کروڑ عوام کا وزیر اعظم ہے، آج آپ سے یہی تقاضا ہے کہ اپنے لہجے کو تبدیل کرے، اپنے الفاظ کو قابو کر لے، اپنے رویے کو تبدیل کرے. امیر جماعت اسلامی نے سپریم کورٹ سے مطالبہ کیا کہ آسیہ بی بی کے کیس میں لارجر بینچ تشکیل دے کر کیس پر نظر ثانی کی جائے. دانیال راٹھور، لاہور نیوز.